naših تنے سلتا زمن تھو لب پھول دہن پھول زقن پھول بدن پھول واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چائے دلن پھول میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا اگر پسینہ مل جائے تو پھر کوئی دلہن پھول نہ مانگے اسے وہی عطر کافی ان کا بھی ہمارے تو ہلا نہیں ہلتا تن کا بھی ہمارے تو ہلا نہیں ہلتا تم چاہو تو ہو جا ابھی کو مہن پھول کیا بات رضا اس چمنستان کرم کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن ہو زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن کو سرتاب قدم ہے تن سلطان
زمین پھو کیونکہ یہ چھوٹے بچے اگر بیٹھے ہوئے ہیں آئی ووڈ لائک ٹو ایکسپلین اونلی ون ورس آف دس نعت فرسٹ ورس آف دس نعت شریف ان انگلش اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام الشام رضا محدث بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہی سیڈ ان دا فرسٹ ورس آف دس نعت سر تا با قدم فرام دا ہیڈ اپ ٹو دا فیٹ آف اور بلوڈ پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم the whole body of our beloved Prophet صلی اللہ علیہ وسلم is like a flower. سبحان اللہ لب پھول his lips a flower. The hand پھول his whole face or his mouth is flower. سبحان اللہ like a flower. زقن پھول his chin is flower. بدن پھول all of his body is flower. سبحان اللہ so I would like to tell you that if someone praises the Prophet sallallahu alaihi wasallam inshallah not only in this world but the world hereafter he will be given the reward in this world and in the grave and the world hereafter say inshallah inshallah.